بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اِنَّا اعطیناک الکوثر، اے محبوب بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائیں۔ فصلی لربک وانحر، تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی دو۔ ان شانئک هو الابتر، بے شک جو تمہارا دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ جو شخص اس سورت کو شب جمعہ 1000 بار پڑھے اور باوضو ہو کر سو جائے اور 11 جمعے تک اسی طرح عمل کرتا رہے، انشاءاللہ اسے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوگی۔ جس شخص کی اولاد زندہ نہ رہتی ہو، اگر وہ 41 دن ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ اولاد بھی ہوگی اور رحمت سے زندہ اور سلامت رہے گی۔ اس سورت کو روزانہ 1 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لینے سے رزق میں اضافے کا سبب بنے گا اور دل عبادت الہی کی طرف مائل ہوگا۔ ایک حدیث میں ہے کہ سورت الکوثر پڑھنے والے کو اللہ تعالی جنت الفردوس کی نہر کوثر سے پانی پلائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔